वक्त बीबी कितने बरसों से इनकी मुलाजमत थी। अब तो माला को गिनती ही भूल गई थी। बस इतना याद था कि इसका शौहर मरा था तो वो 5 बच्चों के साथ इनके सर्वेंट क्वार्टर में आई थी। अब इसके बच्चे जवान होकर इस आशियाने से उड़ चुके थे। एक बेटा सलीम चौकीदार भी था और सौदा सलफ भी लाता था। बाकी बेटियों की शादी हो गई थी, लेकिन वक्त बीबी और माँ का साथ कायम था। सफर ठीक गुजरा। रास्ते में मतली तो नहीं हुई। वो माँ के कंधे से सर टिकाए बैठी थी और इसके बाल कान से उड़स रही थी। नहीं माँ, ड्राइवर साथ लाई हूँ। तभी राहदारी में आहट हुई। माँ ने चौंक के देखा। कैफ हाथ में टोकरी लिए खड़ा था। वो सीधी हो के बैठी। प्लांट्स कहाँ रखूं बीबी? मियाँ तुम कौन हो और अंदर कैसे चले आ रहे हो? जहाँ बेगम के माथे पर बल पड़े। जहाँ बेगम के माथे पर बल पड़े। 2 उंगलियों से इशारा किया पीछे। सॉरी, मैं वो इस हमले के लिए तैयार नहीं था। उंगलियां झटक के कहा। वो ना समझी के अंदाज में मजीद पीछे हुआ। कशमाला ने मुस्कुरा के आंखों से इशारा किया। कैफ ने टोकरी वहीं रखी और तेजी से बाहर निकल गया। ये क्या तुम रंग बिरंगे ड्राइवर रखती रहती हो? माँ ने खुफकी से इसे देखा। वो बेख्तियार हंस दी। बाजी, ये ड्राइवर तो नहीं लगता। वक्त भी लाउंज की दीवार खिड़की को देख रही थी। वहाँ कैफ सलीम के साथ जाता दिखाई दे रहा था। ये मेरा असिस्टेंट भी है माँ, बताया था ना। मैं एक नया बिजनेस सेट करने लगी हूँ। माँ की सब्ज आंखों में अफसोस सा उभरा। तासब से सर हिलाया। क्या करोगी इतना पैसा कमा के माला? और यहीं पे माँ और इसका इख्तिलाफ शुरू होता था। माँ, ये 21वीं सदी है। औरत सिर्फ पैसे के लिए काम नहीं करती, इससे भी अपना कुछ चाहिए होता है ताकि इसकी सीनाइटी बरकरार रहे। वो खुद को घर के चूल्हे में ज़ाया ना करे। जहाँ बेगम की तरह। माँ के कान के पास शरारत से झुकी। इनकी आंखों में खुफकी उतरी। पर बदतमीज, तुम्हें लगता है कि मैंने खुद को ज़ाया किया? सा झटक के छुरी उठा ली और आलू कट टुकड़े करने लगी। अब पट्टोकूल ख़त्म था। माला अब पुरानी हो चुकी थी। माँ इससे ज़्यादा बच्चों को पट्टोकूल देने की आदी नहीं थी। ज़ाया नहीं किए तो कुछ प्रोडक्टिव भी नहीं किया। मास्टर्स होल्डर थी मगर बच्चों में लगी रही। आपका सारा दिन इसी फिक्र में गुजरता था कि आपके बच्चों ने खाना खाया या नहीं खाया। अब वो बच्चे अपनी अपनी ज़िंदगियों में चले गए। अगर कोई कैरियर या मुश्किल अपनाया होता तो आज फरागत में आपके पास कुछ करने को होता। आप अब भी सब्जी काट रही हैं जो वक्त भी काट सकती है। यही फ़र्क है आपकी और हमारी जनरेशन में। आप चूल्हे से नहीं निकलती और हम दुनिया फतह करना चाहते हैं। वक्तू, अपनी माला बीबी को बताओ कि हर इंसान दुनिया में अपना किरदार अदा करने आता है। किसी का किरदार दुनिया फतह करना होता है और किसी का इस फातिहा की तरबियत करना। मगर माला मुस्कुरा के शाने उचका के उठ गई। अगर आपने 30 साल पहले कोई बिजनेस शुरू किया होता तो आज आप भी एक बिजनेस वूमेन होती, कबीरा ताई की तरह। माँ ने अपनी चप्पल की तलाश में पैर ज़मीन पे मारा। वो हंसती हुई बैग उठा के अपने कमरे की तरफ चली गई। माँ खुफकी से बड़बड़ाते हुए सब्जी की तरफ मुतवज्जा हुई। कबीरा ताई हमारी कहानी का एक अहम किरदार है। वो अब्बा की फर्स्ट कज़न की बीवी थी। एक खूबसूरत, दौलतमंद और बाअसर खातून थी। इसके अलावा जिन खसलतों से वो पहचानी जाती थी, इनमें तकब्बुर, बदज़बानी और मुनाफ़िक़त सरसत थी। भरी महफ़िलों में दूसरों का तमसख़र उड़ाना तो लाज़िम था। किसी की बदसूरती तो किसी की गुर्बत का मज़ाक। खुद हसीन थी, रईस थी। रिश्तेदार इनके गिर्द मंडलाते थे। बेटे वाले इनकी बेटियों की वजह से और बेटी वाले इनके इस बेटे में दिलचस्पी रखते थे जो माँ की तरह मशहूर था। इतना मगरूर कि वो कभी पाकिस्तान नहीं आया था, ना अपने रिश्तेदारों से मिला था। इनका बेटा जब 3-4 बरस का था तब वो इंग्लैंड शिफ्ट हो गए थे। कई बरस बाद इनकी फैमिली खुद तो पाकिस्तान सेटल होगी, लेकिन इनका बेटा लौट के नहीं आया। ना इसे कभी किसी ने देखा, ना कोई इससे मिला। बस कबीरा ताई थी जो हर महफिल में बैठ के अपने बेटे की कामयाबी और वजाहत के किस्से सुनाया करती थी। अपने बेटे पे इनको बहुत ही मान था। माही का कहना था कि इनका बेटा भी इन्हीं की तरह होगा, साइको केस
کبیرہ تائی کو کوئی نفسیاتی عارضہ بھی تھا۔ وہ لوگوں کو اپنے گرد جمع کر کے تسکین محسوس کرتی تھی۔ کسی بھی رشتہ دار کے گھر خوشی غمی ہوتی تو فوراً پہنچ جاتی، مہنگے گفٹس فارس لامیے، پھر اسی رشتہ دار کے گھر بیٹھ کے باقی خاندان کا مذاق اڑاتی۔ سارے خاندان میں اگر کبیرہ کی کسی سے نہیں بنتی تھی تو وہ حور جہاں بیگم تھی، یعنی ماں جب بیاہ کے اس خاندان میں آئی تو کبیرہ نے ان کو بھی اپنی دولت سے دبانے کی کوشش کی، لیکن حور جہاں ان عورتوں میں سے نہیں تھی جن کی کوئی اپنی آواز نہیں ہوتی یا وہ کسی کی دولت سے متاثر ہو کے اپنی آواز کھو دیتی ہے۔ حور جہاں اپنے آپ میں کافی تھی، حسین بھی تھی اور پڑھی لکھی بھی۔ ان کو کسی قسم کا احساس کمتری نہ تھا۔ پہلی دفعہ جب بھری محفل میں انہوں نے کبیرہ کو کسی کا تمسخر اڑاتے اور خاندان والوں کو مسکرا کے سنتے دیکھا تو ٹوک دیا، دیکھو کبیرہ، سب کی صورتیں شکلیں اللہ نے بنائی ہے، جو خوبصورت ہے ان کی خوبصورتی ہی ان کا امتحان ہوتا ہے، ایسے غرور نہ کیا کرو، اللہ کو یہ نہیں پسند۔ ایسا کئی موقعوں پہ ہوا، یہاں تک کہ ایک محفل میں جب کبیرہ اپنی نند کا ذکر کرتے ہوئے کچھ کہنے لگی تو حور جہاں یہ کہتے ہوئے اٹھ گئی کہ میں ایسی محفلوں میں نہیں بیٹھوں گی جہاں کسی کا مذاق اڑایا جائے۔ میں نے اللہ کو جواب دینا ہے۔ محفل میں دوسرے لوگ بھی دبی دبی آواز میں بولنے لگے۔ آہستہ آہستہ سب تتر بتر ہو گئے۔ وہ کبیرہ جس کے آگے سارا خاندان بچھ جاتا تھا، اس کو 4 صدہ کے عام سے گھرانے کی ہاؤس وائف ٹوک کے اٹھ گئی تھی۔ کبیرہ بیگم کی ایسی توہین کسی نے کبھی نہ کی تھی۔ معید کا کہنا تھا کہ اتنی بڑی بات نہیں تھی، لیکن کبیرہ تھوڑی سائیکو بھی تھی۔ ایسے لوگوں کو ہمیشہ ایک ویلن کی تلاش ہوتی ہے جس کو وہ اپنی بے سکونی کے لیے الزام دے سکے۔ اس لیے اس دن سے کبیرہ نے حور جہاں کے ساتھ بیر پال لیا۔ ایسے چند واقعات اور بھی ہوئے۔ تب کبیرہ انگلینڈ میں رہتی تھی۔ وہاں بیٹھ کے بھی سارے پاکستان کی خبر رکھتی، سال میں 3-4 چکر بھی لگاتی۔ انہوں نے خاندان میں مشہور کرنا شروع کر دیا کہ حور جہاں اس سے جلتی ہے۔ 1-2 الزام اور بھی لگائے ماں پر۔ کوئی 9-10 سال پرانی بات ہے جب کبیرہ اور ماں کا اسی طرح ایک محفل میں پھر سے ٹکراؤ ہوا۔ کبیرہ نے کسی کی بے عزتی کی اور ماں نے سب کے سامنے اس غریب رشتہ دار کی سائیڈ لی۔ اس دن کے بعد کبیرہ اور ماں کی بول چال ختم ہو گئی۔ دوبارہ محفلوں میں ایک دوسرے کو جب بھی دیکھا ماں پھر بھی سلام کہہ دیتی، لیکن کبیرہ گھمنڈ اور نفرت سے سر موڑ کے گزر جاتی، جیسے سنا ہی نہیں۔ ماں کو منع کرتی تھی، وہ جواب نہیں دیتی تو آپ کیوں سلام کرتی ہیں؟ لیکن ماں بڑے ہی سکون سے کہتی کہ دیکھو اللہ نے ہم پہ اسلام فرض کیا ہے، بیٹھ کے گپیں مارنا فرض نہیں کیا۔ کبیرہ کا نام اب ان کے لیے ایک مذاق تھا۔ مالا ماں کو تنگ کرنے کے لیے اس کا نام لیتی۔ ماہی کو جب کسی انسان کو شدید برا کہنا ہوتا تو جب اس کی ماہی سے لڑائی ہوتی تو وہ کہتا پہلے زمانے میں میل ہوتی تھی، اب ای میل ہوتی ہے۔ ایسے ہی پہلے زمانے میں کبیرہ تھی، اب ای کبیرہ ہوتی ہے، اور وہ تم ہو ماہی۔ وہ فریش ہو کے گھر سے نکلی تو معید کچن کے دروازے پہ کھڑا تھا، ہاتھ میں سیب پکڑے کھا رہا تھا۔ اسے دیکھ کے ہنس دیا۔ پھر کیسا مذاق کیا ظہیر نے آپ کے ساتھ؟ وہ قریب آیا اور بند مٹھی اس کی طرف بڑھائی۔ مالا نے ہنس کے اپنی بند مٹھی اس کی مٹھی سے ٹکرائی۔ بدتمیز! پھر سر سے پیر تک معید کو دیکھا۔ اپنی سناؤ، ماں کو ٹائم دیتے ہو یا فون پہ اپنی دوسری ماؤں کے ساتھ لگے رہتے ہو؟ وہ جھنپ گیا۔ میری ماں اس وقت جنرل سرجری ہے۔ اوکے۔ معید نکلتے ہوئے قد کا نوجوان تھا، کلین شیو، ماتھے پہ کٹے ہوئے بال، ماہی جیسی بھوری آنکھیں، چہرے پہ ہر وقت سجی مسکراہٹ اور کانوں میں ہینڈ فری۔ وہ جنرل سرجری میں ٹریننگ کر رہا تھا۔ گھر اس کے لیے ہوٹل کی طرح تھا جہاں وہ صرف سونے آتا تھا۔ یہ واحد تمہارا ڈرائیور ہے؟ معید نے سیب کی بائٹ لیتے ہوئے سرسری سے پوچھا۔ اف، یہ سوال کیا تھا؟ اگر کیف جمال یونیفارم پہن لیتا یا اتنا خوش شکل نہ ہوتا۔ ایک تو سب کو میرے ڈرائیور سے کیا مسئلہ ہے؟ وہ چڑی نہیں تھی، نہ اسے غصہ آیا، بس اس تکرار سے تھک گئی تھی۔
مسئلہ نہیں ہے بابا، میں تو کہتا ہوں مجھے بھی اپنا ڈرائیور رکھ لو، بڑا اسکوپ ہے اس کام کا۔ وہ سیب کھاتے ہوئے آگے بڑھ گیا۔ اس کے پاس گھر والوں کے لیے بس اتنا ہی وقت ہوتا تھا۔ وہ واپس کمرے میں آ گئی کیونکہ لاؤنج میں بیٹھی ماں اور بخت بی بی کی سرگوشیاں صرف سنائی دے رہی تھیں۔ لاؤنج میں بیٹھی ماں اور بخت بی کی سرگوشیاں صاف سنائی دے رہی تھیں۔